कल वकला की मुलाकात हुई है, 3 वकला मिले हैं, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, इंतज़ार भाई, इंतज़ार पंजुका, अली इजाज़ बुटर। तो मुझे रात को अली इजाज़ बुटर बता रहे थे कि जब हमारी मुलाकात शुरू हुई और खान साहब ने कहीं पर जिक्र कर दिया किसी रहनुमा का, तो फ़ौरन ही ऊपर से जो जेल का अमला है वो कहता है जी आप बिल्कुल सियासी बात ना करें, आप सियासी बात करेंगे तो हम आपको बाहर निकाल देंगे। तो उन्होंने कहा भाई क्या हो गया है, खैर है। यानी अगर खान साहब जो हैं वो किसी का हाल पूछते हैं, अगर वो कहते हैं कि शिबली फराज कैसा है या उमर अयूब कैसा है या फवाद कैसा है या कोई भी, तो आप जो है वो ये कहेंगे कि आप बात ना करें। कौन होते हैं आप ये रुकावट डालने वाले? क्योंकि जो जेल के अभी का अमला वहाँ पर मौजूद है, वहाँ पर डिप्टी हो या एसपी हो या कोई हो, वो इस बात का उनको आशीर्वाद दिया जाता है, वो इस बात के उनको नंबर्स मिलते हैं, वो अपने नंबर्स बनाने के लिए अपने आकाओं के सामने कि उनकी पोस्टिंग भी रिटेन रहे और उनको शाबाश मिले और उनको प्रमोशन भी हों, वो ये सारा कर रहे हैं। खान साहब के साथ बदतमीज़ी की गई, वकला के साथ हर दफ़ा बदतमीज़ी की जाती है, उनकी फैमिली के साथ की जाती है। वहाँ पर जो बंदा जाता है उसको हरासा किया जाता है, घंटों खड़ा करके फिर अंदर भिजवाते हैं और फिर वहाँ पर कदगन लगाते हैं जनाब कि ये बंदा जाएगा, ये नहीं जाएगा, और जो चला जाए उसको कहते हैं कि आपने ये बात करनी है, ये नहीं करनी। तो मैं आपके सामने रखना चाहता था। और दूसरा, यहाँ पर इलेक्शन कमीशन में हम पेश हुए हैं और दूसरी तरफ से जनाब साहब पेश हुए, मुझे नहीं पता कि वो किसको रिप्रेजेंट कर रहे थे, लेकिन वो फरमा रहे थे कि वीडियो लिंक के ज़रिए खान साहब की जो है वो हाज़िरी लगाई जाए। यानी जब सज़ाएँ देनी हो, जब ट्रायल कंक्लूड करने हो, फिर आपको वीडियो लिंक भी याद आ जाती है। और सुप्रीम कोर्ट का हवाला दिया, एक हाई कोर्ट का हवाला दिया कि ये देखें जी, हाई कोर्ट जो है, आज हाई कोर्ट का हवाला दिया कि जनाब हाई कोर्ट ने हुक्म फरमा दिया है कि अब वीडियो लिंक के ज़रिए हाज़िरी होगी। तो उन्होंने देखा, मैंने कहा जनाब मैं आपके सामने गुजारिश करना चाहता हूँ कि खान साहब के मुख्तलिफ केसेस हैं डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के अंदर, तो वहाँ पर हमने 12 इस्तदा की और बेल्स के अंदर भी इस्तदा की कि वीडियो लिंक के ज़रिए उनकी हाज़िरी जो है यकीनी बनाकर उनकी बेल्स डिसाइड की जाएँ, या ये दरखास्तें जो एक्विटल की हैं ये डिसाइड की जाएँ। वो नहीं डिसाइड की गई। उस वक्त ये कहा गया कि जेल अथॉरिटीज़ ये कह रही हैं कि उनके पास नेट की फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है, उनके पास व्हाट्सएप नहीं चलता, वीडियो लिंक वाला ऑप्शन मौजूद नहीं है। यानी जब आपने एक ट्रायल कंक्लूड करना हो, कोई सज़ा देनी हो, तब आप सारी चीज़ों के लिए तैयार भी हो जाते हैं, तब आपके पास सारे ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। लेकिन जब कोई इक्विटल का मामला हो या बेल डिसाइड करने के हवाले से हम रिक्वेस्ट कर दें तो तब आपको मौत पड़ जाती है। और इसके अलावा मैं ये ऐड करना चाहूँ कि ये जो इस वक्त मुल्क के अंदर सूरत हाल बनी पड़ी है, ख्वाजा आसफ 3310 वो कह रहा था 3310 का हवाला दे रहा है, इस वक्त मुल्क को इन्होंने 3310 बना दिया है। और ये नायल चोर लुटेरे आज जो इस मुल्क के ऊपर मुसल्लत किए गए हैं, यही वजह है कि हमारा मुल्क आगे नहीं बढ़ रहा। जब तक अवामी नुमाइंदा हुकूमत नहीं होगी, मुल्क के अंदर ना पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ सकती है, ना आपका टेररिज्म कंट्रोल हो सकता है, ना आपका मुआशी इस्तेकाम आ सकता है, कुछ भी नहीं हो सकता। तो 12 हम इस्तदा कर रहे हैं कि मुल्क जो है वो चलने दें। और आखिर में मैं, अपनी बहन मेरी खड़ी हैं, ये भी बोलेंगी, मैं इनके हवाले से ऐड करना चाहूँगा कि इनके खिलाफ एक एप्लीकेशन दी गई है। ये कहा गया, ये डिप्टी स्पीकर हैं वहाँ पर KP असम्बली में, चित्राल से इनका ये वहाँ से इलेक्टेड हैं, इन्होंने बड़े भारी मार्जिन से वहाँ पर जीत हासिल की है। तो इनके खिलाफ एक नामालूम बंदे ने एप्लीकेशन दी है कि इन्होंने अपने एसेट्स जो हैं वो डिक्लेयर नहीं करे, यानी जो एसेट्स थे उनके अंदर इन्होंने अपने जो चीज़ें थी वो छुपाई हैं। तो ना इनको पता है कि वो कौन है बंदा। पूरा डिस्ट्रिक्ट वहाँ पर नादरा की टीमें, हर बंदा जो है वहाँ से इन्होंने चेकअप करवाया कि वो बंदा है कहाँ का। वो बंदा डिस्ट्रिक्ट में कहीं पर नहीं मिला। जिस देहात का जिस गांव के बारे में बताया गया वहाँ पर भी कहीं से नहीं मिला। और एक नामालूम बंदा, आपको पता है ना कि नामालूम उधर ट्रायल में भी जाते हैं, नामालूम हर जगह पर होते हैं। एक नामालूम बंदे के ज़रिए इनके खिलाफ एप्लीकेशन दी गई और जब इन्होंने कमीशन के सामने पेश होकर ये कहा कि जनाब मेरे खिलाफ ऐसा बंदा पेश किया गया जो यहाँ पर मौजूद ही नहीं है, वो अवेलेबल ही नहीं है, तो उन्होंने कहा है वो मौजूद हो ना हो, क्योंकि उनको डायरेक्शन है, तो उन्होंने कहा जी कि मौजूद हो ना हो तो हम 100 मोटो लेंगे। तो इसके ऊपर हम कार्रवाई करेंगे। सब ये बताएं
کہ ابھی صورتحال جو بن رہی ہے، خان صاحب کی جو ٹرائل ہے وہ ملٹری کورٹس کی جانب بڑھ رہے ہیں. ابھی جو انہوں نے پولیٹیکل انگیجمنٹ کی ہے، کیا وہ اسی لیے کی ہے کہ شاید جو ہے وہ بچ جائے، وہ ان کا کیس آگے ملٹری کورٹ میں نہ جائے جہاں پہ 9 مئی کے اوپر سزا نہ ہو، اس سے پہلے چیز سیٹل ڈاؤن ہو جائے؟ دیکھیں، میں آپ کے سامنے کلیئر موقف خان صاحب کا رکھوں. خان صاحب نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ہم نے نہ 9 مئی کیا، نہ ہمارے لوگ اس کے اندر انوالو تھے. جس نے CCTV فوٹیجز چرائی، جس نے 9 مئی کو مجھے اغوا کرنے کا حکم دیا، وہ اس کا پلانر ہے، وہ اس کا اکیوز ہے، اس نے یہ سارا کروایا. تو جب ایک بندے کا موقف ہی کلیئر ہو کہ 9 مئی ہم نے نہیں کروایا، تو کس بات کی معافی یا کس چیز کا کوئی رونا دھونا؟ تو بات یہ ہے کہ خان صاحب کلیئر اپنے موقف پر قائم ہیں. اگر وہ قصوروار ہوتے یا ان کا کوئی بندہ ہوتا تو وہ ضرور سب کے سامنے کہتے. آپ کو پتہ ہے کہ خان صاحب سپریم کورٹ میں پیش ہوئے اور انہوں نے 9 مئی کے تمام واقعات کی مذمت کی کہ جلاؤ گراؤ نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن جلاؤ گراؤ جس نے کیا ہے اس کو فائن کریں، اس کو سزا دیں، اس کو کٹہرے کے اندر لائیں. ملٹری انسٹالیشنز کے سامنے پروٹیسٹ ضرور ہوا. خان صاحب نے تسلیم کیا کہ وہاں پہ پروٹیسٹ بڑھتا تھا کیونکہ ہمارا جو مسئلہ تھا وہ انہی کے ساتھ تھا. تو پروٹیسٹ کو ان کے کہنے کے اوپر دیکھیں، یہ خان صاحب نے جو بات کی تھی کہ وہاں پر انہوں نے یہ کہا تھا کہ کوئی ایسی جگہ نہیں ہے جہاں پر آپ پرامن احتجاج نہیں کر سکتے. ہمارا پرامن احتجاج تھا. ظاہری بات ہے اگر IG پولیس اٹھائے گا تو اس کے سامنے احتجاج ہوگا، جہاں سے ناانصافی ہوگی وہیں پرامن احتجاج ہوگا، لیکن پرامن کو پرتشدد کیا جائے. ایک تو ہم الیکشن کمیشن میں آج عمران خان صاحب کے اگینسٹ جو ہے وہ کنٹمپٹ پروسیڈنگس جو اس کمیشن نے لگائی ہوئی تھی، وہ آج باوجود جو ہے اس کی تاریخ ہو گئی ہے 19 سپٹمبر، اور ہم نے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ جو عمران خان صاحب کا جیل میں جو چارج فریم کیا گیا ہے وہ بھی ان اکارڈنس ود لا نہیں ہے، اور اوپن ٹرائل ہونا چاہیے. جس طرح سے ایون جیل میں بھی اگر ہو تو جو ٹرائل کی فنڈامنٹل ریکوائرمنٹس ہیں وہ پوری ہونا چاہیے، جو کہ نہیں ہوئی. اور کیونکہ CRPC اسلام آباد ہائی کورٹ یہ ہولڈ کر چکی ہے کہ ان کنٹمپٹ پروسیڈنگس پہ کرمنل پروسیجر کوڈ کا اپلیکیشن ہوتا ہے بائی ویرچو آف الیکشن ایکٹ، تو پھر جو بھی معاملہ ہونا ہے ایون ایویڈنس بھی ریکارڈ ہوگا تو عمران خان صاحب کے ایبسنس میں ہو نہیں سکتا. یہ ایک سیٹلڈ پرنسپل ہے. لہٰذا یہ کیس تو 19 کو چلا گیا تو مزید فردر کارروائی 19 کو ہوگی. لیکن جو اہم آج جو ایک ڈیولپمنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہوئی ہے، میں اور نعیم حیدر پنجوتا صاحب عمران خان صاحب کے لافلی اپوائنٹڈ لیگل کونسل ہیں، وکالت نامے بھی رکھتے ہیں، اور پروسیڈنگز میں ہم نے جیل میں جو ہے کچھ پروسیڈنگز میں نے اٹینڈ بھی کی، وہاں پہ حاضری بھی ہوئی، ریکارڈ آرڈر میں بھی جو ہے وہ حاضریاں لگیں. اس کے بعد جب ہم نے کچھ عمران خان صاحب کی ہدایت کے اوپر ان کو جو پروویژن جو بھی فیسلٹیز تھیں اکارڈنگ ٹو جیل مینول، اس میں ہم نے کچھ اپلیکیشنز دیں جو کہ کورٹ نے منظور کی، تو مجھے اور نعیم کو ٹارگٹ کر گیا. ہمیں عدالتی جو ہے پروسیڈنگس کے دوران یہ کہا گیا کہ آپ یہاں سے اٹھ جائیں، کہ آپ یہاں سے اٹھیں. وہ وہاں پہ پھر ہم نے جج صاحب کو یہ کہا، جج صاحب نے اس پہ جو ہے ایکشن بھی لیا. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ جج صاحب جو اپنے آرڈرز منوانے میں جو کنٹرولڈ ٹرائل چل رہا ہے وہاں پہ بھی بے بس نظر آتا ہے. یعنی ہمارے لوگ جاتے ہیں، عمران خان صاحب نے خود بہت دفعہ کہا میرے لائرس کو اندر آنے دیا جائے، لیکن وہ اندر آنے نہیں دیا جاتا. تو اس کے اگینسٹ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں یہ پٹیشن دائر کی گئی کہ آپ نے 3-4 کیسز میں یہ ہولڈ کر دیا ہے کہ جیل ٹرائل بھی اوپن ٹرائل ہوگا، اور وکیل جو ہے لافلی اپوائنٹڈ وکیل جن کے وکالت نامے ہیں ان کو جیل پریمیسز میں بھی نہیں روکا جا سکتا. اور جو ہمارے جو پچھلے کنزیکٹیو ہیئرنگز پہ ہماری ایبسنس جو ہے وہاں پہ رہی ہے اور ہماری عدم موجودگی میں کارروائی ہوئی، تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے جیل اتھارٹیز کو پرسوں کے لیے 6 تاریخ کے لیے نوٹس کرتے ہوئے بلا لیا ہے، اور 2 بہت اہم آبزرویشنز دی ہیں جو کہ میں شیئر کرنا چاہوں گا. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پہلے آرڈرز ہوئے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ میں سے ان کی فلاؤٹنگ ہو رہی ہے، جو ڈائریکشنز پاس کی گئی ہیں ان کی فلاؤٹنگ ہو رہی ہے. لہٰذا اگر جیل اتھارٹیز یہ انشور نہیں کریں گی کہ اوپن اینڈ فیئر ٹرائل ہو سکے گا، تو پھر ٹرائل کو ڈائریکٹ اس جگہ پہ شفٹ کر دیا جائے گا تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے انڈر کنٹرول، یعنی کسی عدالت میں کے پریمیسز میں آ سکتا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو ہم دونوں کی عدم موجودگی میں، پٹیشنر کی عدم موجودگی میں جو ایویڈنس ریکارڈ ہوا ہے اس کا کوئی قانونی کانسیکوینس نہیں ہوگا. یعنی وہ جو ایویڈنس وہی کنسیڈر کیا جائے گا جو ہماری پریزنٹیشن میں ہماری وہاں پہ موجودگی میں ریکارڈ ہو.
اور یہ بات آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے بہت وہاں پہ خفگی کا بھی اظہار کیا کہ جب آپ کو ڈائریکشن ایک نہیں 4 اور 5 کیسز یہ ڈائریکشن مختلف ہائی کورٹ کے ججز دے چکے ہیں تو آپ وکلاء کو کیسے روک سکتے ہیں؟ نعیم صاحب کا جرم یہ ہے کہ یہ آپ سے بات کرتے ہیں، میرا جرم یہ ہے کہ میں قانون کے مطابق کوئی اپلیکیشن فائل کر دیتا ہوں اور یہی اپنا جو مارکنگ ہے ہماری جو کنسرن ہے ہمارے لیگل ٹیم کے کنسرن ہے، ہمارے سینئرز کو جو ہے بہت ہیوملیٹ کیا جاتا ہے، وہاں پہ میڈیا کو پک اینڈ چوز کیا گیا۔ پچھلے دنوں میں یہ بھی میں نے ان سے کہا ہے کہ میڈیا کے جو پسند ناپسند کے لوگ اندر جانے دیے جاتے ہیں، ٹاپ کے جو چینلز ہیں ان کا میں نام نہیں لیتا صحافیوں دوستوں کے، وہ سب کو پتہ ہے، لیکن جو دوست کسی اور دوست کے لیے بات کرے گا اس کا داخلہ بند کر دیا جاتا ہے۔ دیکھیے جیل میں ٹرائل ہے، عمران خان صاحب کو کانوکٹ نہیں ہے، جو یہ قرضہ سرائی کی جا رہی ہے وہ سزا یافتہ نہیں ہے، وہ انڈر ٹرائل پرزنر کا اور کانوکٹ کا ڈفرینٹ ہوتا ہے۔ ان کو ایکسیس جب ہم جاتے ہیں ملنے، وکلاء جب ملنے جاتے ہیں تو پولیس والے کھڑے ہوتے ہیں، تو دیکھیے وکلاء اور وکیل اور شاہد کی جو گفتگو ہوتی ہے بڑی پریولیج ہوتی ہے، اگر وہاں پہ پولیس والے کھڑے ہوں گے، وہ ریکارڈ ہو رہا ہوگا، وہ کوئی دیکھ رہا ہوگا اور کو کنٹرول کر رہا ہوگا تو پھر وہ پرائیویسی کا جو رائٹ ہے وہ بھی انفرنج ہوتا ہے، فیئرنیس آف ٹرائل بھی جو افیکٹ ہوتی ہے اور اوپننیس جو ہے وہ بھی افیکٹ ہوتی ہے۔ تو آج اسلام آباد ہائی کورٹ سے یہ ہمیں ڈائریکشن ملی ہیں، پرسوں جو ہے یہ کیس لگا ہے، دوسرے کیس کے ساتھ انشاءاللہ ول ٹیک دس اپ ناؤ۔